सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को दिन में तारे नजर आ गए। अहम शख्सियत ने इमरान खान की नाक में दम करके रख दिया। इस खबर की डिटेल अभी कुछ देर में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं, लेकिन वीडियो लॉग का आगाज हम करेंगे दो बड़ी अहम खबरों से। दो महाजों पर कप्तान की पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हिज़ीमत और शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। तो ये क्या मामला है, इससे अपने वीडियो लॉग का आगाज करेंगे और फिर आप नाज़रीन को आज जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में जो अहम समाअत हुई है, वहां पर वकला के दलाइल का लेवल चेक करें कि वकला अदालत में दलाइल क्या दे रहे हैं। मिलिट्री कोर्ट मांगी जा रही है सुप्रीम कोर्ट के 7 रुकनी बेंच से कि मिलिट्री कोर्ट के फैसले के खिलाफ हमें राइट ऑफ अपील दिया जाए। तो ये वकला के दलाइल का जो लेवल है, इस पर भी बात करेंगे। जज साहबान ने जो रिमार्क्स दिए उसकी डिटेल भी आगे चल के आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज करने से पहले आप देखने वालों से चैनल सब्सक्रिप्शन की दरखास्त करेंगे कि जिन दोस्तों की जानिब से अभी तक आजाद डिजिटल मीडिया के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, उनसे चैनल सब्सक्रिप्शन की दरखास्त है। वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें। पहली खबर नाज़रीन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया पे उनके बयानात आप निकाल के देखें, जिस मर्जी लीडर का बयान निकाल के देख लें। क्या कहा जाता है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान को बड़ी तकलीफ में रखा गया है अडयाला जेल में। आज भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के जो तर्जुमान हैं बैरिस्टर सैफ, उनकी तरफ से क्या स्टेटमेंट दिया गया कि सहरी में इमरान खान को खाने के लिए कुछ नहीं दिया जाता और इमरान खान निहार मुंह अपना रोजा रखते हैं। इससे पहले क्या स्टेटमेंट था कि इमरान खान की बुशरा बीबी साहबा के साथ मुलाकात नहीं करवाई जाती। नोटिस करवाया ना तहरीक इंसाफ ने। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के कायम मकाम चीफ जस्टिस सरफराज डोगर ने तहरीक इंसाफ की दरखास्त पे, इमरान खान के वकील की दरखास्त पे अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट को नोटिस करके आज वजाहत के लिए बुलाया था कि आए आके बताएं अदालत के ऑर्डर पे बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की बुशरा बीबी साहबा के साथ क्यों मुलाकात नहीं करवाई गई। तो नाज़रीन क्या निकला, जब अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट अब्दुल गफ्फार अंजम चीफ जस्टिस के सामने पेश हुए सरफराज डोगर साहब के साथ, उनसे सवाल हुआ कि अदालती हुक्म पे अमल क्यों नहीं हुआ। अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट ने कहा कि अडयाला जेल की इंतजामिया की जानिब से अदालत के हुक्म पर कंप्लाई विद किया गया है। सोचा भी नहीं जा सकता कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म हम उसको डिफाई करेंगे। इमरान खान की बुशरा बीबी साहबा की मुलाकात ना सिर्फ करवाई गई है, इस मुलाकात के हवाले से इमरान खान साहब की लीगल टीम के वकला को आगाह भी किया गया है। अब नाज़रीन, झूठ का झूठ, सच का सच, सब कुछ वाज़ेह हो गया कि सच क्या है, हकीकत क्या है। अब उसके बाद इमरान खान साहब के वकील का दलाइल देना कोई बात करना बनता नहीं था, लेकिन फिर भी उन्होंने बात की। उस बात पर भी सुबकी का, शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। क्या बात की? इमरान खान साहब के वकील ने कहा कि सुपरिटेंडेंट साहब से तो हमारा कोई मसला नहीं, मसला कहीं और से आता है। यानी अगर सुपरिटेंडेंट साहब का मसला नहीं था तो फिर उसके खिलाफ कंटेम्प्ट की एप्लीकेशन आप क्यों लेके आए थे? जिससे मसला था उसका नाम शामिल करके आप दरखास्त दायर करके उसे कंटेम्प्ट का नोटिस करवाते। फिर एक शरीफ आदमी को कंटेम्प्ट के नोटिस में आपने क्यों समन करवाया? अब इस सवाल का कोई जवाब है? कोई जवाब नहीं। तो फिर सुपरिटेंडेंट जेल ने कहा कि जनाब, हमारी जेल में कोई मसला नहीं, ये जो कह रहे हैं कि मसला और से आता है, कोई मसला है नहीं। अदालत के हुक्म पे मुलाकातें बुशरा बीबी साहबा के साथ और पार्टी के लोगों के साथ, फैमिली के लोगों के साथ भी करवाई जा रही हैं। अदालत ने फिर भी रिलीफ दिया। अदालत ने दरखास्त को डिसमिस करना था, मेरी नजर में जुर्माने के साथ दरखास्त खारिज होनी चाहिए थी। अदालत ने सिर्फ डिस्पोज ऑफ कर दिया और साथ में इमरान खान साहब के वकील को कह दिया कि अभी कोई मसला नहीं है, अगर कोई मसला हुआ भी मुलाकातों में तो दोबारा आ जाइएगा, हम बैठे हैं। लेकिन गलत बयानी जो मीडिया पे बयान की गई, सोशल मीडिया पे, कन्वेंशनल मीडिया पे, वो आज दूध का दूध पानी का पानी, सब वाज़ेह हो गया। और दूसरे महाज पे आप देखें इंट्रा पार्टी इलेक्शन का जो मामला है, बैरिस्टर गौर साहब बाहर मीडिया के सामने ठहर के क्या स्टेटमेंट देते हैं कि 7 रोज के अंदर इलेक्शन कमीशन ने सर्टिफिकेट जारी करना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन का। हमने दस्तावेजात जमा करवा दिए, इलेक्शन का रिकॉर्ड जमा करवा दिया, लेकिन अभी तक हमारा इंट्रा पार्टी इलेक्शन का सर्टिफिकेट इलेक्शन कमीशन ने जारी नहीं किया। लेकिन अंदर क्या बात होती है, जो अंदर बात हुई वो बाहर आके नहीं बताई, जो बाहर बात हुई वो अंदर जाके नहीं बताई। अंदर क्या बात हुई? अंदर इलेक्शन कमीशन के मेंबर ने कहा कि आपका इलेक्शन तो मुतनाज़ा है,
آپ نے ابھی تک گزشتہ سال کا معاملہ ہے، مارچ 2024 میں آپ نے الیکشن کروایا تھا، ابھی تک آپ نے اپنے الیکشن کے مکمل ڈاکومنٹ جمع نہیں کروائے. آپ کا پورا ریکارڈ ہی نامکمل ہے انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے. تو اس پہ بیرسٹر گولری خان صاحب نے عدالت سے کہا، الیکشن کمیشن سے کہا کہ ہم انڈور تو اپنی پارٹی چلا رہی ہیں، اپنا انٹرنل ہم نے مینجمنٹ کیا ہوا ہے. کیونکہ الیکشن کمیشن کا یہ بھی سوال تھا کہ آپ کی پارٹی متنازع الیکشن کے باوجود چل کیسے رہی ہے. میڈیا پہ سلمان اکرم راجہ کا نام آتا ہے کہ وہ آپ کے پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں. تو بیرسٹر گور کہتے ہیں کہ وہ انٹرنل ہم نے ارینجمنٹ کر رکھا ہے، اگر آپ کو الیکشن کے اوپر اعتراض ہے تو آپ سرٹیفکیٹ جاری کر دیں، تمام قانونی مسائل حل ہو جائیں گے. اب بات تو بالکل ٹھیک تھی بیرسٹر گور صاحب کا، اگر الیکشن کمیشن یہ سرٹیفکیٹ جاری کر دے الیکشن کمیشن تحریک انصاف کو انٹر پارٹی الیکشن کے حوالے سے، تو پھر یہ سوالات ختم ہو جائیں گے. لیکن الیکشن کمیشن کے ممبر نے سوال ان کے سامنے رکھا کہ آپ کہتے ہیں کہ سرٹیفکیٹ جاری کر دیں، سرٹیفکیٹ جاری کرنا تو اس کیس میں الیکشن کمیشن کا حتمی فیصلہ ہوگا. آپ نے تو لاہور ہائی کورٹ سے حکم امتناع لے رکھا ہے کہ الیکشن کمیشن اس کیس میں کوئی حتمی فیصلہ نہیں کرے گا. تو جب الیکشن کمیشن کے ہاتھ لاہور ہائی کورٹ کے حکم امتناع نے باندھ رکھے ہیں تو آپ ہمیں کس منہ سے کہہ رہے ہیں کہ ہم سرٹیفکیٹ جاری کر دیں آپ کی پارٹی کو انٹر پارٹی الیکشن کا، جائیں پہلے وہ حکم امتناع ختم کرائیں. پھر بیرسٹر گور صاحب نے ایک نئی دلیل عدالت کے سامنے رکھی. بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے حکم امتناع لاہور ہائی کورٹ کا موجود ہے، لیکن آپ کو کارروائی آگے بڑھانے سے تو نہیں روکا. الیکشن کمیشن نے کہا کہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، آپ کی بات ٹھیک ہے، ہم کارروائی آگے بڑھا سکتے ہیں، لیکن کارروائی آگے کہاں سے بڑھانی ہے؟ آپ کے ڈاکومنٹس نامکمل ہیں. اور پھر کیا یہ الیکشن کمیشن اس کیس کا فیصلہ محفوظ کر کے لاہور ہائی کورٹ کے حکم امتناع کے ختم ہونے کا انتظار کرے؟ عدالت نے 8 مارچ تک کیس کی سماعت کو ملتوی کیا، لیکن جو اکبر ایس بابر تھے انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے خلاف فیصلہ کریں، تحریک انصاف کے کیس کا فیصلہ کریں، آج ہی فیصلہ کریں. لیکن عدالت نے پھر بھی آج الیکشن کمیشن نے آج پھر مہلت دے دی پاکستان تحریک انصاف کو ڈاکومنٹ جمع کروانے کے لیے، جواب جمع کروانے کے لیے، لاہور ہائی کورٹ سے حکم امتناع ختم کروانے کے لیے. اب میڈیا پہ کیا فلسفہ، کیا بیانات، کیا نیریٹو بنتا ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ میڈیا پہ کچھ کہا جاتا ہے کہ الیکشن کمیشن نہیں کر رہا. جی وہ الیکشن کمیشن کو اپنی فائل تو مکمل کر دو، لاہور ہائی کورٹ سے حکم امتناع تو ختم کر دو، پھر الیکشن کمیشن فیصلہ بھی کر دے گا. اب یہ ناظرین غلط بیانیاں ہیں. اب خان صاحب کے جو تارے خان صاحب کو دن میں نظر آئے ہیں، جس اہم شخصیت نے خان صاحب کی ناک میں دم کر رکھا ہے، وہ بھی اسی غلط بیانیوں کی وجہ سے، غلط بیانیوں اور بد زبانیوں کی وجہ سے. اب وہ اہم شخصیت نے مولانا فضل الرحمان صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ مل کے گرینڈ الائنس بنانا ہے. لیکن جو پچھلے 1 ماہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت نے تحریک انصاف کو اپنے تحفظات سے آگاہ کر رکھا ہے کہ یہ ماضی میں جو بد زبانی ہوتی رہی، ہماری پارٹی کی جو قیادت ہے وہ اس بات پہ راضی نہیں ہے کہ ہم آپ کے ساتھ کسی تحریک میں شامل ہوں، ہم آپ کے ساتھ تحریک انصاف کے ساتھ مل کے سڑکوں پہ نکلیں، ہمارے ان تحفظات کو ایڈریس کیا جائے. اور یہ صرف ایک معاملہ نہیں کہ عمران خان صاحب نے مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے ماضی میں بد زبانیاں کی، ان کو القابات سے نوازا، نہ جانے کون کون سا ان کو لفظ دیا گیا، کون کون سی انہیں گالی بھی دی گئی، الزامات بھی لگائے گئے، بے بنیاد بےہودہ الزامات لگائے گئے. اب وہ تحریک انصاف کے ساتھ چلنا اگر چاہتے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ پہلے اس کو کلیئر کریں. بے شک پبلک میں آ کے معافی نہ مانگیں، لیکن ہمارے سامنے آ کے اس چیز کو کلیئر کریں تاکہ پھر دوبارہ یہ چیزیں آپ نہ کر سکیں. اور ناظرین یہ تو انصار عباسی صاحب کی خبر ہے نا کہ کوششیں کامیاب نہیں ہو رہی تحریک انصاف کی، مولانا صاحب کے ساتھ جو اتحاد بنانا چاہتے ہیں. لیکن میرے پاس جو مولانا صاحب کی جماعت کے ذرائع ہیں، میں نے آج ان کے ساتھ رابطہ بھی کیا، ان کو خریدنے بھی کوشش کی. انہیں زیادہ ڈیٹیل تو نہیں بتائی، لیکن اتنا ضرور بتایا کہ صرف یہ ایک ایشو نہیں ہے بد زبانی والا، اور بھی ڈھیر سارے ہمارے ایشو ہیں، اور بھی ڈھیر سارے ہمارے اختلافات ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، جو ہم چاہتے ہیں کہ ان کو ایڈریس کیا جائے. لیکن اس پہ تحریک انصاف کی قیادت سے جواب مانگا جاتا ہے تو تحریک انصاف کی قیادت جواب نہیں دیتی. اب ادھر سے مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ ہمارے تحفظات کا، مولانا فضل الرحمان کی جماعت کہتی ہے کہ ہمارے ریزرویشن کو ایڈریس کیا جائے. بانی پی ٹی آئی کے ساتھ پارٹی کے لوگ جا کے ملتے ہیں کہ مولانا صاحب کو آپ کہتے ہیں کہ اتحاد میں شامل کر لیں، مولانا صاحب کو ساتھ لے کے چلیں گرینڈ الائنس میں. مولانا فضل الرحمان صاحب ان تحفظات کا اظہار کریں، ہم کیا کریں؟ خان صاحب کو دن میں تارے نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں کہ مولانا صاحب کے ساتھ جو بدزبانی کی وہ تو عمران خان صاحب نے کی، اب اس کا کیا جواب دوں؟ اس کا پھر عمران خان صاحب سے جواب نہیں بنتا. اور پھر وہ ہوتے ہیں کہ آئیں بائیں شائیں. پھر پارٹی سے عمران خان صاحب اپنی پارٹی کی عادت سے کہتے ہیں کہ جائیں کوئی آئیں بائیں شر کے مولانا صاحب کو راضی کرنے کی کوشش کریں. لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب راضی نہیں ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب
کہہ رہے ہیں کہ ان کے ان ایشوز کو حل کیا جائے, ریزرویشن کو ایڈریس کیا جائے, اور جب تک وہ ریزرویشن ایڈریس نہیں ہوں گے, جو کہ ملٹیپل ہیں, جو میری سورس کے ساتھ بات ہوئی وہ ملٹیپل ہیں, جس میں خیبر پختونخوا کے الیکشن میں دھاندلی کی بات بھی ہے. وہ کہ مولانا فضل الرحمان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ نہ صرف ہمیں خیبر پختونخوا میں ہرایا گیا, سندھ کی ایک آدھ سیٹ پہ بھی ہرایا گیا, بلوچستان میں بھی ہروایا گیا مولانا فضل الرحمان کو, لیکن زیادہ جو ان کا بڑا کیس ہے وہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہے. تو خان صاحب کو دن میں تارے نظر آ رہے ہیں, اور مولانا صاحب کے ریزرویشن کے اوپر کوئی جواب بن نہیں پا رہا, لاجواب ہے پوری پاکستان تحریک انصاف. تو دیکھتے ہیں, کوششیں کی جا رہی ہیں مولانا صاحب کو منانے کی, وہ کوششیں کتنے کامیاب ہوتی ہیں. لیکن ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.